کھلے مسالوں کی فروخت پر پابندی، حکومت کا احسن اقدام، دکانداروں نے سیل بند ہے کے بورڈ لگا دیے، مگر عوام نے اس فیصلے کو منصوبہ بندی کا فقدان کہا۔ شہریوں کا اس تبدیلی کے رد عمل میں کہنا تھا کہ مرچ مسالہ جات 10-20 روپے میں خرید لیتے تھے، اب یہ سب مہنگے داموں ملے گا، پیکنگ مواد بھی عوام ہی ادا کریں گے۔ اصل میں ملاوٹ مافیا کو کنٹرول کیا جانا چاہیے تھا۔ چھوٹا بندہ تو ایسی جرات ہی نہیں کرتا نا ملاوٹ کرنے کی، یہ جو بڑے بڑے مگر مچھ ہیں ان کے اوپر ہاتھ ڈالیں تو نیچے سے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اب آپ کچھ بھی کر لیں، عام بندے کے اوپر ہی جو ہے نا اس کا بوجھ پڑ رہا ہے۔ پیکنگ دی جڑی چیز ہے وہ نیشنل دی مطلب ہوندی ہے، وہ چھوٹی جی ڈبی ہوندی ہے، 50-60 روپے جی ڈبی ہوندی ہے، حالانکہ وہ شٹانگ مرچ بھی نہیں ہوندی۔ کھلا مسالہ عوام نو ملتا ہے ساڈے کولو ایتھے 20 روپے دا 50 گرام، وہ 35 روپے دا جڑا فرق ہے، اگر وہ اے وی پیکنگ چ لے آن گے تے انہاں دا وی وہ 20 دا 30 ہو جائے گا یا 35 ہو جائے گا، اودے جی عام عوام اتے زیادہ اودا اور مزید مہنگائی دا بوجھ پے گا اودے اتے۔ حکومت کی جانب سے ہر قسم کے مسالہ جات کھلے میں فروخت کرنے والوں کو سزا بھی ہوگی اور جرمانہ بھی۔ کیمرامین اظہر بشیر کے ساتھ عبد القادر مدنی، لاہور نیوز۔